कड़वी गोली जिसे आराम आना है वो तो खानी पड़ेगी। अगर वो आप नहीं खाओगे, अगर महालेज मरीज की चीखो पुकार को देखता रहे वो इलाज नहीं कर सकता। महालेज को मर्ज का इलाज करना है, बीमार का इलाज करना है, उस मर्ज को कहां खत्म करना है। मरीज चीखता है, चीखता रहे, मरीज चलाता है, चलाता रहे, चीखे। आप अपना काम करें, बशारत का काम करें, नजारत का काम करें, दुआएं करें, अल्लाह अल्लाह के पेशे नजर रखें, उसकी तरफ बुलाना है, उसने जैसा कहा है वैसा बुलाएं। जैसा नूर जहां बुलाती वैसे नहीं बुलाना, वैसे मैं भी जैसे बुलाता वैसे वैसे नहीं बुलाना। दायन लल्ला है देश ने, जब अल्लाह अल्लाह ने रसूल पर यह पाबंदी लगा दी कि तू मेरी इजाजत के बगैर इन्हें दावत नहीं दे सकता, तो मौलवी को कैसे इजाजत मिल गई, जैसे चाह वैसे कर। जब दावत हो अल्लाह के इस से, जहां जहां उसने कहा है, जिस तरीके से कहा है, जिस जिसके लिए कहा है दावत दो। सिराजन मुनीरा, जब ये सारे काम कर लोगे उसका काम है तुझे सिराज मुनीर बना दे। सिराज नहीं कहा, सिराज मुनीर, सिराज चिराग को कहते हैं, मुनीर चमकता हुआ चिराग, वो चिराग जो कभी ना बुझे। ऐसा आलिम बन कि तू दुनिया से चला जा, तेरा जलाया हुआ चिराग ना बुझे। अन्नास मौत अब अहलुल इल्म अहया, इसलिए मासूम ने फरमाया लोग मर जाएंगे मगर साहिबान इल्म जिंदा रहेंगे। अगर आज शेख मोहम्मद हुसैन नदवी डर रहे होते तो इतना काम ना हुआ होता। ये कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह अलीउन वलीउल्लाह, इसकी तबलीग इस शख्स मुजाहिद ने अगर की है तो ऐसे नहीं की। आज उनकी किताबों का बर्तानिया में इंग्लिश जबान में तर्जमा हो रहा है, तेरी तो किसी किताब का भी तर्जमा नहीं हुआ। तेरी तहरीर को तो उस काबिल भी नहीं जाना गया। मैं वो खत पढ़ रहा था रसाले में, हो सकता आप लोगों ने भी पढ़ा हो। मुझे मैं लोग कहते हैं पता नहीं मौली साहबान डॉक्टर साहब किरला से लेते क्या, वो बदबख्तो मैं सुबह का 10 बजे का आया हूँ, अभी तक उनकी ज्यारत नहीं हो सकी, मुलाकात नहीं कर सका। लेने की तो बड़ी बात करता है। हम हर साल आते हैं, हम तो पूरा तेल भी नहीं लेते है या नहीं। यही और फरमाया, पता नहीं आप कैसे कैसे अफसाने घड़ते हो कि पता नहीं इनके रबते कहाँ है, उनके रबते कहाँ है, और इनके रबते उनके साथ है, उनके रबते उनके साथ है। हाँ मैं बताता हूँ, हमारा रबता ढकू साहब के साथ है, इसलिए कि इनका रास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का रास्ता है, उनका रबता आले मोहम्मद के साथ है। फरमाइएगा 10 मिनट रहे, खुदा की कसम सुनो क्या है 10 बजे की अभी तक मुलाकात लेगी। वहां हमारे इलाके में आते हैं खुद मदरसे में, कभी कोई इतने ज्यादा नहीं बैठे। पता नहीं दुनिया ने अफसाने क्या बना लिए, पता नहीं क्या इनको मिलता है। बहरहाल मैं अर्ज कर रहा था, खत मैं पढ़ रहा था रसाले में, दफाएकुल इस्लाम में आपने पढ़ा होगा, ईरान से खत आया कि किबला हम आपकी किताबें अपनी फारसी और अरबी जबान में इन्हें तर्जमा करना चाहते हैं, आप इजाजत दें। जिस शख्सियत जो पाकिस्तान में बैठी है, अरब वाले उसकी किताबें चाहते हैं उनकी जबान में हो, फारस वाले चाहते हैं उनकी जबान में हो, अंग्रेज चाहते हैं उनकी जबान में हो। मुलाकात ना हो ऐसे चला जाऊं, लेकिन याद रखिएगा कोई खानदानी रिश्ता उनके साथ नहीं है, कोई और राबता नहीं है, राबता फकत मजहब अहले बैत के हवाले से है, मकतब अहले बैत से है कि इस मर्द मुजाहिद ने वो आवाज उठाई
آج کہا تو رجال ہے، اب اس اتنی بڑی شخصیت اور آپ کے پاس نہیں ہے، کل آپ گھبرائیں گے، پریشان ہوں گے کہ کل ان کے مقابلے میں کس کو لائیں۔ آج اسی شخصیت کے لیے ہر قسم کا پہلو پیش نظر رکھا جاتا ہے کہ کون سا طریقہ اختیار کیا جائے کہ ان کی توہین ہو سکے۔ یہ تو علماء کے الناس موتا، یہ وہ لوگ ہیں جو مر کر بھی زندہ رہنے والے ہیں، تم انہیں زندگی میں ختم کرنا چاہ رہے ہو؟ کون سے موضوع میں انہوں نے کتابیں نہیں لکھی، کس موضوع میں قلم نہیں اٹھایا؟ جاؤ فضائل پہ انہوں نے قلم اٹھایا، مکین پہ انہوں نے قلم اٹھایا، مسائل پہ انہوں نے قلم اٹھایا، مناظرے پہ انہوں نے قلم اٹھایا، توحید پہ انہوں نے قلم اٹھایا، علم کلام پہ انہوں نے قلم اٹھایا، رجال پہ انہوں نے قلم اٹھایا، حدیث پہ انہوں نے قلم اٹھایا۔ اتنی معتبر کتابوں کا ترجمہ یاد کرو گے جب یہ شخصیت اٹھ جائے گی، اس شخصیت کا یہ مدرسہ بھرا ہونا چاہیے تھا۔ ایسی شخصیت اس پیار کا فائدہ تو تب ہے نا، اپنے بچے کو ڈاکٹر بنانے سے پہلے، اپنے بچے کو انجینئر بنانے کے بجائے، اپنے بچے کو مہندس بنانے کے بجائے کوشش کرتا کہ ہمیں علماء سے پیار ہے، تو اس کو ڈھکو بناتا، اس کو عالم دین بناتا، اس کو مفتی جابر بناتا، اس کو حسین بخش جاڑا بناتا، اپنے بچے کو اختر عباس بناتا۔ لیکن کیا اس محبت کا فائدہ ہے؟ کیا فائدہ ہے؟ تو مر جائے گا بتا، اپنے گھر میں علماء سے پیار کرنے والا کوئی پیدا کیا؟ تو پھر ذرا سوچ، یہ پورے گاؤں کے ساتھ، یہ پورے حلقے کے ساتھ، یہ پورے شہر کے ساتھ جو جنگ شروع کی ہوئی ہے، میں علماء کا حامی، میں علماء کا حامی، جنگ شروع کی ہوئی ہے، اپنے گھر کو تو دیکھتا نہیں، یہ علماء کی محبت کو آگے بڑھایا؟ کیا فکر ہے؟ یہ مدرسے مدرسوں کے ساتھ آج مقابلہ ہو سکتا ہے ان کے ساتھ؟ دشمن کے اداروں میں ہزاروں کی تعداد ہے چھوٹے چھوٹے مدرسے میں، ہمارے مدرسے خالی پڑے ہیں، کس سے لڑو گے؟ کس بات سے لڑو گے؟ کیا وہاں گویے کھڑے کرو گے ان کے مقابلے؟ جی ان کے مقابل، جی میں وہی بات کر رہا ہوں، ان کے مقابل کس کو کھڑا کرو گے؟ آج آپ کے مذہب کی پہچان کس حوالے سے ہو رہی ہے؟ انہیں تو یہ چاہیے تھا، یہ شیعان علی ہے، یہ شیعان ہے، یہ اہل بیت ماننے والے ہیں، علم آپ کی میراث تھی، دانائی آپ کا حصہ تھا، فقہ آپ کا حصہ تھا، ان چیزوں کا جاننا آج آپ کا حصہ تھا، لیکن نہیں، آج ہمارے ہاں کچھ نہیں نظر آ رہا۔ 550 سال پہلے جو کتاب لکھی گئی، ملا حسین کاشفی نے روضۃ الشہداء، ایک مرثیوں کی کتاب، مرثیوں کی کتاب 550 سال پہلے لکھی گئی، ایرانیوں نے بھی اس کو پڑھا، ان کے ہاں روضہ خان پیدا ہو گئے، ہمارے ہاں بھی انہی کے مرثیوں کو پڑھا جاتا ہے، کوئی پنجابی میں پڑھ رہا ہے، کوئی سرائکی میں پڑھ رہا ہے، اور کوئی انہی فارسی مرثیوں کو فارسی زبان میں پڑھ کے، ہمارے لوگ پتہ نہیں کتنے خوش ہو رہے ہیں، یہ مرثیہ علامت کا ہے۔ آغا مطاہری کہتے ہیں، خود پڑھیے ان کے، وہ کہتے ہیں کہ یہ ظالم شخص جس نے یہ کتاب لکھی 550 سال، کہتے خود شہید مطاہری کہتے ہیں، میں جانتا ہوں اس نے ایسے اصحاب امام حسین کا ذکر کیا ہے جو اصحاب امام حسین ہیں ہی نہیں، ایسے دشمنان کا نام لیا ہے جو دوسری طرف ہے ہی نہیں، فقط مرثیوں کے قصہ خانے کی جو داستانوں کو اس نے ایک رنگ دے دیا ہے کہانیوں کا 550 سال پہلے، اس سے پہلے لوگ ارشاد پڑھا کرتے تھے، شیخ مفید کی کتابیں پڑھا کرتے تھے، دوسرے بزرگان کی کتابیں پڑھا کرتے تھے، آج ہمارے ہاں بھی وہی کتاب فارسی کے جملے پڑھے جاتے ہیں طرز اور سر کے ساتھ، اور لوگ سر میں دین سے بے سر ہو جاتے ہیں، توجہ ہے یا نہیں؟ اس کے بعد مولانا دربندی آئے، آج سے 100 سال پہلے انہوں نے اس کتاب میں کچھ اضافہ کیا اور انہوں نے اسرار شہادت لکھ دی، عجیب بات ہے، ان کو پڑھتے ہو اپنے علماء کی کتابیں نہیں پڑھتے، انہوں نے محنت کی ہے۔ شہید مطاہری کہتے ہیں وہی واقعہ لکھتے ہیں آغا نوری کا،
کہ ایک شخص صاحب مقام کے پاس آ گیا, آنکھوں میں آنسو ٹبلا, کیا بات ہے؟ کہا رات میں نے عجیب خواب دیکھا ہے. کہا کیا دیکھا ہے؟ میں رو رہا ہوں اور ساری رات میری روتے ہوئے گزر گئی, کیا خواب دیکھا؟ ٹبلا میں نے رات اپنی دیکھا ہے کہ میں امام حسین کے بدن سے گوشت نوچ نوچ کے کھا رہا ہوں. صاحب مقام آغا نوری فرماتے ہیں, صاحب مقام نے سر جھٹک لیا, سوچ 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 پریشان ہو گئے. کافی دیر بعد کہا کہیں تو مرثیہ خان تو نہیں ہے؟ کہتا جی میں روزہ خان ہوں, مرثیہ خانی کرتا ہوں. کہا بہتر ہے آج کے بعد مرثیہ خانی نہ کرنا, اور اگر کرو تو پھر مضبوط چیزوں کو سن. یہ تمہیں اللہ کی طرف سے نعمت ملے گی, تجھے دکھا دیا گیا ہے کہ تو جو مصائب بنا کے پڑھ رہا ہے, جو تجھے یارو جھوٹ جھوٹ مصائب تو تب ہم پڑھیں کہ جب مصیبت کی کمی ہو گئی ہو. ٹائم نہیں ہے میرے پاس, میں بہت آج باتیں کرنا چاہ رہا تھا. جھوٹ فضائل تو تب پڑھے نا کہ جب وہاں فضائل کی کمی ہو. کل کا دن گزرا ہے, ابو ذر کی شہادت کا دن ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. نہیں بہت سے لوگ ہیں, میرے ہی دوست ہیں, انشاءاللہ میرے ہی پیغام آگے یہی پیغام آگے بڑھائیں گے. بڑی مہربانی, میں بس بات کو ختم کرنا چاہ رہا ہوں. محبت فرمائیں, کیونکہ بہت سے آپ پڑھنے والے, میرا دل چاہتا تھا میں گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ پڑھوں, آج رونا آتا ہے اس بات کا. وہ مجھے بتائیے, محبت فرمائیے, وہ ابو ذر غفاری آج بہت بڑا نام ہے نا حزب اللہ کا, جانتے ہو نا, دنیا میں چمک رہی ہے, دبک رہی ہے. اللہ اسے اور عزت دے, اللہ اسے اور مقام دے. مکتب اہل بیت مذہب اہل بیت کو نمایاں کر رہی ہے. لیکن آپ جانتے ہو یہ حزب اللہ, یہ جبل عامل کا وہ علاقہ ہے کہ جس پہ مذہب اہل بیت کو پہنچانے والی شخصیت کا نام ہے ابو ذر غفاری. وہ ابو ذر غفاری جنہوں نے یہاں مذہب اہل بیت پھیلایا, اور اس کا نتیجہ ہے آج دنیا تشیعوں میں علماء کے اندر جتنے بڑے بڑے علماء جبل عامل اس لبنان نے دیے, کسی اور سرزمین نے نہیں دیے. پورا صدر خاندان لبنان سے, موسیٰ صدر لبنان سے, اسی علاقے سے شہید اول اسی علاقے سے, شہید ثانی اسی علاقے سے, صاحب وسائل شیعہ اسی علاقے سے, ایسی بڑی بڑی شخصیات. ٹائم نہیں گزارنا چاہتا, بات کرنا چاہتا ہوں. فضائل خان ہے.